कोरोना के वार बदस्तूर जारी हैं। शहर में कोरोना के मजीद 142 नए मरीज सामने आ गए, जबकि कोरोना केसेस की मुस्बत शरह 7.3% रिकॉर्ड की गई है। जी हाँ, पंजाब 231 नए मरीज सामने आए, जबकि पंजाब भर में कोरोना केसेस की मुस्बत शरह 2.8 रिकॉर्ड की गई। तबी माहिरीन ने शहरियों को मास्क लाजमी इस्तेमाल करने और वैक्सीन के दिनों में डोज के साथ बूस्टर डोज लाजमी लगवाने की तलकीन की है। मुशाहिदे में आया है कि वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने के 6 माह बाद कुव्वत मुदाफ़ियत में कमी आ रही है और ऐसे मरीजों को जब कोरोना होता है तो हालात भी तशवीशनाक होते हैं। लिहाजा ऐसी तशवीशनाक सूरत हाल से बचने के लिए 6 माह बाद बूस्टर डोज लगवाएं, क्योंकि कोरोना से बचने का वाहिद हल SOPs पर अमल दरामद है। दूसरी जानिब लाहौर में डेंगू बेकाबू होने लगा। शहर में डेंगू के मजीद 24 नए मरीज सामने आ गए हैं। सूबाई दारुल हुकूमत में डेंगू के हमलों में तेज़ी आने लगी। मजीद 25 शहरी डेंगू बुखार में मुब्तला हो गए। शहर भर के अस्पतालों में ज़ेर इलाज डेंगू के मरीजों की तादाद 30 हो गई। दूसरी जानिब शहर में 1508 मुख्तलिफ मकामात से डेंगू लार्वा बरामद हुआ, जिसे महकमे सेहत की टीमों ने तलब कर दिया। शहरी डेंगू से बचाव के लिए पूरे आस्तीन वाले कपड़े पहनने के साथ साथ मच्छर मार लोशन का भी इस्तेमाल करें। दूसरी जानिब आपको बताएं कि गर्मी की शिद्दत बढ़ने के साथ ही शहर में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ा दिया गया। लेस्को को 600 मेगावाट के शॉर्टफॉल का सामना है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। दर्जा हरारत बढ़ने पर लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के सार्फिन ने बिजली का इस्तेमाल बढ़ा दिया, जिसकी वजह से लेस्को की डिमांड 5100 मेगावाट से तजावज कर गई, जबकि नेशनल पावर कंट्रोल सेंटर से बिजली की फराहमी को 4500 मेगावाट तक महदूद कर दिया गया। तलब और रस्म में 600 मेगावाट का शॉर्टफॉल होने की वजह से शहर में लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ा दिया गया है। जराये ने बताया कि लेस्को ने मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 4 घंटे की लोड शेडिंग करने का सिलसिला शुरू कर रखा है, जिसकी वजह से सार्फिन को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी जानिब ट्रांसफार्मर जलने की वजह से भी बेशतर इलाकों में सार्फिन को बिजली की तवील बंदिश का सामना है। लेस्को में मुफ्त बिजली की सहूलत की आड़ में बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है। कंपनी ने तमाम अफसरान और मुलाजमीन को फ्री सप्लाई देने की सहूलत आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दी। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के तमाम अफसरान व मुलाजमीन को यूनिट्स के मुताबिक बिल्स भिजवा दिए गए। इसी तरह दीगर कंपनियों से रिटायर्ड होने वालों को भी सप्लाई बंद कर दी गई। लेस्को की जानिब से रिकॉर्ड को मुरतब करने के लिए अफसरान व मुलाजमीन को बिल्स अरसाल किए गए हैं। लेस्को के तमाम दफातर ने अफसरान व मुलाजमीन से दोबारा डाटा मांग लिया है, जिसके मुताबिक रिकॉर्ड को तरतीब दिया जा रहा है। जराये का कहना है कि मुफ्त बिजली की सहूलत की आड़ में गूस्ट अकाउंट पर भी बिजली मुफ्त दी जा रही थी, जिसकी वजह से कंपनी को नुकसान हो रहा था। कंपनी के फैसले के बाद हाजिर सर्विस रिटायर्ड मुलाजमीन मुतलका रेवेन्यू दफ्तर में रिकॉर्ड जमा कराएंगे। रिकॉर्ड जमा कराने वालों को फ्री सप्लाई देने की सहूलत बहाल कर दी जाएगी। दूसरी जानिब आपको बताएं कि चावल मजीद महंगे हो चुके हैं और कीमत 10 से 20 रुपये तक बढ़ा दी गई है। सुपर कर्नल चावल 280, जबकि सुपर कायनात चावल का 50 किलो का थैला 14,500 रुपये में मिलेगा। अकबरी मंडी में 10 रुपये इजाफे से सुपर कर्नल चावल 266 रुपये फी किलोग्राम होलसेल में मिलेगा। सुपर कायनात चावल 20 रुपये इजाफे से होलसेल में 276 रुपये किलो हो गया है। परचून में अब सार्फिन को सुपर कर्नल चावल 280 रुपये किलो और सुपर कायनात चावल 290 रुपये में दस्तयाब होगा। इसी तरह सुपर कर्नल बासमती चावल का 50 किलोग्राम का थैला 13,300 रुपये में मिलेगा। सुपर कायनात चावल फाइन क्वालिटी 50 किलोग्राम का थैला 14,500 रुपये में मिल रहा है। अब जो अच्छी क्वालिटी का चावल है वो 300 रुपये हो गया और जो उससे थोड़ा सा हल्का है वो 280 रुपये पर केजी यानी कि रेट हो गया उसका। परचून के रेट यही है ना, 280 रुपये और 300 रुपया यानी कि फी केजी रेट। कि लाहौर के लिए 23 अरब रुपए का डेवलपमेंट फंड जारी। अर्बन डेवलपमेंट के लिए 6 अरब 10 करोड़ रुपए मुख्तस। स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन को 4 अरब 29 करोड़ रुपए मिलेंगे। महकमे तवानाई 1 अरब 3 करोड़, जबकि पब्लिक बिल्डिंग के लिए 3 अरब 17 करोड़ रुपए रखे गए हैं। वाटर सप्लाई और रोड सेक्टर समेत 700 से ज़ायद स्कीमें मुकम्मल होंगी। पंजाब हुकूमत ने रवा माली साल के लिए पहले क्वार्टर की मद में तरक्याती बजट जारी कर दिया है। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक स्कूल एजुकेशन के लिए 7 करोड़ 50 लाख का फंड जारी किया गया है। हायर एजुकेशन के लिए 6 करोड़ 65 लाख का फंड जारी किया गया है। स्पेशल एजुकेशन के लिए 80 लाख रुपए, स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर्स के लिए 99 करोड़, स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन के लिए 4 अरब 29 करोड़ जारी किए गए हैं।
پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کے لیے 5 کروڑ 34 لاکھ، واٹر سپلائی اسکیموں کے لیے 67 کروڑ 64 لاکھ، سوشل ویلفیئر کے لیے 19 کروڑ 93 لاکھ، ویمن ڈیولپمنٹ کے لیے 50 کروڑ روپے اور بلدیاتی منصوبوں کے لیے 85 کروڑ 61 لاکھ کے فنڈز جاری کیے گئے ہیں۔ روڈ سیکٹر کی بات کریں تو روڈ سیکٹر اسکیموں کے لیے 15 کروڑ 29 لاکھ، محکمہ توانائی کے لیے 1 ارب 3 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں۔ نئے تعلیمی سال کے آغاز میں 4 ماہ کی تاخیر اسکولوں میں داخلہ مہم بری طرح سے متاثر ہے۔ سرکاری اسکولوں کی انرولمنٹ میں 1.25 لاکھ بچوں کی کمی ہے۔ لاہور میں گزشتہ سال کی نسبت 30,000 بچوں کا داخلہ کم ہوا۔ 2,80,000 روپے کے داخلے کا ہدف تھا۔ اسکول سربراہان کے لیے داخلوں کا ہدف چیلنج۔ پنجاب بھر میں رواں سال سرکاری اسکولوں میں 1.25 لاکھ بچے کم داخل ہوئے۔ لاہور کے سرکاری اسکولوں میں بھی داخلہ مہم بری طرح متاثر ہونے لگی۔ لاہور کے اسکولوں میں گزشتہ سال کی نسبت 30,000 بچے کم داخل ہوئے۔ گزشتہ سال لاہور کے سرکاری اسکولوں میں 2,80,000 نئے بچوں کے داخلوں کا ہدف دیا گیا تھا۔ رواں سال تمام اضلاع کو بچوں کی انرولمنٹ مکمل کرنے میں شدید مشکلات درپیش ہیں۔ پنجاب بھر میں گزشتہ سال نئے داخل ہونے والے بچوں کی تعداد 26 لاکھ سے زائد تھی۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے مطابق نئے داخلوں کے لیے اسکول سربراہان کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ نئے تعلیمی سال کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ 30 ستمبر تک داخلوں کا ہدف مکمل کر لیا جائے گا۔ پنجاب کے اساتذہ اور ملازمین کی سنی گئی 5 ماہ کے بعد اسپیشل الاؤنس کی ادائیگی کا کوڈ جاری کر دیا گیا ہے۔ سرکاری ملازمین کو اگست کی تنخواہیں 15% اسپیشل الاؤنس کے ساتھ ملیں گی۔ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے پنجاب کے اساتذہ اور ملازمین کے لیے اسپیشل الاؤنس کی ادائیگی کا کوڈ جاری کر دیا گیا۔ سرکاری ملازمین کو اگست کی تنخواہیں 15% اسپیشل الاؤنس کے ساتھ ملیں گی۔ گزشتہ 5 ماہ کے بقایا جات بھی اگست کی تنخواہوں کے ساتھ ملیں گے۔ 15% اسپیشل الاؤنس جون کی بیسک تنخواہ پر ملے گا۔ بڑھ گئی۔ اب پرائیویٹ اسکولوں کو 1 نہیں بلکہ 2 سال کے لیے ای لائسنس جاری کیا جائے گا۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ لاہور سمیت صوبہ بھر کے ہزاروں پرائیویٹ اسکولوں کے لیے اچھی خبر، پرائیویٹ اسکولوں کے ای لائسنس کی میعاد بڑھا دی۔ اب پرائیویٹ اسکولوں کو 2 سال کے لیے ای لائسنس جاری کیا جائے گا۔ اس سے قبل ای لائسنس 1 سال کے لیے جاری کیا جاتا تھا۔ فیصلہ پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کی جانب سے درخواست پر کیا گیا۔ 1 سال کا لائسنس جاری ہونے سے پرائیویٹ اسکولوں کو تعلیمی بورڈ سے الحاق میں مسائل کا سامنا تھا۔ اسکول سربراہان کو میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے بچوں کی رجسٹریشن میں دشواری کا سامنا تھا۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے پرائیویٹ اسکولوں کو 2 سال کی رجسٹریشن جاری کرنے کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا بچوں کی من پسند کینڈیز میں مضر صحت کھلے رنگوں اور کیمیکلز کا استعمال کرنے والے یونٹ پر چھاپا، پروڈکشن بند کر کے جرمانہ عائد کر دیا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے علامہ اقبال ٹاؤن میں بچوں کے لیے گولی ٹاپیاں تیار کرنے والے کنفیکشنری یونٹ پر سابقہ ہدایت کی سنگین خلاف ورزی پر پروڈکشن بند کر کے بھاری جرمانہ عائد کر دیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے کنفیکشنری یونٹ کی پروڈکشن پہلے سے بند کر رکھی تھی، تاہم قوانین کے خلاف بغیر اجازت خود سے کینڈیز تیار کی جا رہی تھیں۔ بچوں کی من پسند کینڈیز کی تیاری میں کھلے رنگ اور کیمیکلز استعمال کیے جا رہے تھے۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے 4 سیمپلز کو رجسٹریشن کے لیے بھجوا دیا ہے۔ فوڈ اتھارٹی کے مطابق بچوں کے کھانے پینے کی اشیاء میں کھلے رنگوں اور کیمیکلز کا استعمال موذی امراض کا سبب بن سکتا ہے۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ پنجاب اسمبلی ہنگامہ رائی کیس، پولیس کا لیگی رہنماؤں کی گرفتاری کا فیصلہ، کینٹ کچہری سے 12 لیگی اراکین کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں۔ ملک غلام حبیب آوان، رانا مسعود احمد خان، عطا اللہ تارڑ کے وارنٹ جاری کیے گئے ہیں۔ صدار احمد اویس لغاری، مرزا جاوید، سیف الملوک کھوکھر، پیر خضر حیات کی گرفتاری کا بھی حکم دے دیا گیا ہے۔ راجہ سکیر احمد، عبدالرؤف، پیر اشرف رسول، بلال فاروق، رانا منان کے وارنٹ جاری کیے گئے ہیں۔ جوڈیشل مجسٹریٹ کینٹ مدثر حیات نے وارنٹ جاری کیے ہیں۔ پنجاب اسمبلی ہنگامہ رائے کیس میں کھیرا گجر پولیس نے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری عدالت کے لیے درخواست دائر کی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ کینٹ کچہری مدثر حیات نے درخواست پر سماعت کی۔ پولیس نے موقف اختیار کیا کہ ملزمان دانستہ طور پر پیش نہیں ہو رہے، ملزمان کو گرفتار کر کے تفتیش مکمل کرنی ہے، ملزمان کی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے جائیں۔ عدالت نے پولیس کی استدعا منظور کرتے ہوئے لیگی رہنما ملک غلام حبیب آوان، رانا مسعود احمد خان، عطا اللہ تارڑ، صدار احمد اویس لغاری، مرزا جاوید، سیف الملوک کھوکھر، پیر خضر حیات، راجہ صغیر احمد، عبدالرؤف، پیر اشرف رسول، بلال فاروق اور رانا منان خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں۔